بسم الله الرحمن الرحيم وعلیکم السلام ورحمت اللہ سید یوسف صاحب تلنگانہ سے پوچھتے ہیں ٹرین کے سفر میں نماز پڑھی دوران نماز ٹرین چلتی رہی یہاں تک کہ قبلہ بھی نہیں بدلا کیا اس صورت میں نماز مکمل ہوئی یا دہرانی پڑھیں گی نماز کو دہرانا پڑے گا اس لیے اگرچہ قبلہ نہیں بدلا نماز کی شرطوں میں سے ایک شرط ہے استقرار زمین کا رکا ہوا ہونا ایک مکان کے اندر ہونا اب جب ٹرین چل رہی ہے تو آپ کے نماز پڑھتے پڑھتے کتنے کلومیٹر کا سفر طے کر لیا اس نے ظاہر سی بات ہے کئی مکان تبدیل ہو گئے تو یہ ادائے وقت کے لیے تو ٹھیک ہے یعنی وقت کے اندر ادا کر لیا لیکن واجب اب بھی اس کے ذمہ سے ساقط نہیں ہوا اس لیے گھر پہ پہنچنے کے بعد اطمینان سے اس نماز کو دہرا لے اور دہرانا پڑے گا